طريق وين؟ اللهم صل على محمد وعلى محمد. شكر الحمد لله کربلا کی سرزمین پہ پہنچ چکے ہیں اور آپ سب کی دعاؤں سے انشاءاللہ جنہوں نے نام لکھا اور جنہوں نے دعاؤں کے لکھا ان کے لیے دعا یہ لنگر اور بس کا اہتمام جو ہے سمینہ حیدر ان کی صحت کے لیے خصوصا جو ہے محمد جواد کرمانی ان کے اہل خانہ سمینہ حیدر ان کے اہل خانہ اور جملہ مومنی مومنہ جو دیکھ رہے ہیں ان سب کے لیے کو دکھاتے ہیں کہ شب جمعہ کا خوبصورت منظر جو ہے اس میں کس طرح زائرین زیارت کرتے ہیں اور کیا یہاں پر منظر ہوتا ہے وہ سارا دیکھنے کے لیے ویڈیو آخر تک دیکھیے گا. یہ جو مناظر آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں کربلا کی سرزمین کے یہ شب جمعہ کے مناظر ہیں جہاں پر ہر کونے پر ہر جگہ پر لنگر نیاز کا اہتمام ہوتا ہے زائرین کے لیے بہترین اور بڑے ادب اور احترام کے ساتھ زائرین کو دیا جاتا ہے. میں انشاءاللہ دعا گوں یہ نیاز اللہ آپ کو سب کو نصیب کریں. ہم بھی نیاز کرنے جا رہے ہیں وہ مناظر پہ آپ کو دکھاتے ہیں اور جن مومنین کی تمنا ہے اللہ ان سب کو نصیب کرے گا. بڑا ہی خوبصورت منظر ہے آپ دیکھ رہے ہیں. ہر شب جمعہ ہم بھی نیاز لے کر آتے ہیں بس لے کر آتے ہیں اور مومنین کی طرف سے کربلا میں مومنین کو نیاز کراتے ہیں. عشاء یا ظاہر یعنی آئیں لنگر کریں زائرین آئیں رات کا کھانا کھائیں. شکر الحمدللہ یہ نیو گیٹ بنایا گیا ہے مولا علی علیہ السلام کا جس میں زائرین انٹر ہوتے ہیں مولا حسین کے روضے کی زیارت کے لیے. بڑے بڑے پنکھے لگائے گئے ہیں پانی کی ساتھ وہ ہوا دے رہے زائرین کو کیونکہ گرمی ہے جس وجہ سے یہاں پر بہترین انتظام ہوتا ہے زائرین کے لیے کھانا ہوتا ہے زائرین کے لیے پینا ہوتا ہے حتیٰ کہ کافی جگہوں پہ رہائش بھی فری ہوتی ہے. یہاں پہ خوبصورت بینر لگا ہوا ہے یا ابو الحسن علی ابن موسیٰ رضا قلعہ زینبیہ ہے جس کا ابھی تک جو ہے کام جاری ہے کچھ حصہ کا افتتاح ہو چکا کچھ دن پہلے اور یہ وہ جگہ ہے جہاں پر ہم زائرین مومنین کے لنگر نیاز کا اہتمام کرتے ہیں. پورا سال یہ سلسلہ ہمارا جاری رہتا ہے جس میں ہم فیری بس لے کر آتے ہیں اور مومنین کو یہاں پر لنگر کھلاتے ہیں. ابو الفیض مومنین کے لیے دعا کرنا ہے آپ نے ٹھیک ہے. بابا جیسے کپڑے پہنے ہیں اس نے اور میں نے بھی سیم کلر سیم ہی عربی لباس پہنا ہے اور ابو الفیض میرے مولا حسین علی مولا حسین ابن علی کے روضے کے سامنے قرآن خوانی کا سلسلہ جاری ہے اور یہ قرآن خوانی محمد جواد کرمانی کے والد محترم اور ان کے وہ مرحومین جو دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی طرف سے ہے اور سمینہ حیدر کی جو ہے مرحومین اور ان کے اہل خانہ جو دنیا سے چلے گئے ہیں مرحومین ان کی ایصال ثواب کے لیے اور جملہ مومنین و مومنات جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا ان کے مرحومین کے لیے بھی کربلا کی سرزمین مولا حسین کے روضے کے سامنے قرآن خوانی کا اہتمام کیا گیا. Thank you.
میں جب چیلوم میں نیاز کرتا تھا ایک خاتون مجھے کہتی تھی میری طرف سے جب آپ نیاز تقسیم کریں تو اس میں نیت جو کیا کریں وہ تمام مومنین جو چاہتے ہیں نیاز کرنا کربلا میں وہ نہیں کر پاتے ان سب کی نیت کیا کریں مجھے چھوڑیں تو ان کی وہ بات بہت اچھی لگی تھی جب بھی میں کوئی نیاز کرتا ہوں تو میں جو کراتا ہے ان کو تو یاد کرتا ہی کرتا ہوں مگر اس کے علاوہ جو مومنین جو دیکھتے ہیں جن کی تمنا ہوتی ہے ان کی طرف سے نیاز کیا جائے کربلا میں یہ خدمات کیا جاتے میں ان کو بھی شامل کر لیتا ہوں تو یہ سب کیونکہ خدا کی رحمت اور وسعت بہت بڑی ہے تو ہم جو حرم امام حسین کے سامنے قرآن کا سلسلہ یا لنگر نیاز کا سلسلہ کر رہے ہیں اس میں کوشش کرتے ہیں کہ ان تمام مومنین کو یاد کیا جائے جو چاہتے ہیں کربلا میں نیاز کرنا بالکل ان کو شامل کرتے ہیں اپنی نیتوں میں مریضوں کی شفا کی صحت کے واسطے اور جملہ مومنین مومنین جنہوں نے ہمیں گاؤں کے لیے کہا کہ ان کو بھی کربلا کی زیارت نصیب ہو ان کے واسطے ایک مرتبہ باواز بلند تر صلوات بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین کرام یہ جو بس لنگر نیاز اور قدیم کا یہ سارا اہتمام ایک بہن ہے جس کا نام سمینہ حیدر ہے جو بستر بیماری پر ہے اور ان کے اہل خانہ پریشان حال ہیں انہوں نے کہا کہ آپ کے ساتھ علماء کرام جاتے ہیں شب جمعہ زیارت کرنے مولا حسین کی ان سے ہماری گزارش کیجیے گا کہ ہماری سمینہ حیدر جو بہن ہے ان کی صحت یابی کے لیے کہ اللہ ان کو صحت اور زندگی عطا کرے اور محمد جواد کرمانی وہ بھی مریض ہیں ان کی والدہ بھی پریشان حال ہیں بہت بڑی عظیم ایک مومنہ ہیں اکثر نیاز کراتی رہتی ہے اور زیارات میں بھی آتی ہیں انہوں نے بھی آپ سے التماس کی ہے کہ ان کا بیٹا محمد جواد کرمانی کہ ان کے لیے دعا کیجیے گا کہ ان کو بھی اللہ صحت اور زندگی عطا ہو اور یہ زیارت پڑھ رہے ہیں امام حسین علیہ السلام کی مولا حسین کے روضے کے سامنے ان مومنین کی طرف سے جن کی طرف سے یہ بس لنگر نیاز کا اہتمام ہے اور خصوصاً ان مومنین کی طرف سے جنہوں نے آپ کی اور میرا سر ذمہ لگایا قربتاً الی اللہ ایک مرتبہ بابا دے بلند تر صلوات بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم وارث السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم اپنے قبیل کا خبر السلام علیکم اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمدا رسول اللہ تم تصلات واتی الزکاۃ وامرت بالمعروف ونهی عن المنکر وطاعت اللہ ورسوله حتى تاق اليقین ولان اللہ امۃ قتلت ولان اللہ امۃ سمعت بذلک فرضی نبی مولای عباد اللہ الرحمن الرحیم اما یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء اما محمد وار محمد کا اس کربلا کی سرزمین کا میرے اللہ امام حسین کے صدقے میں یہ لنگر و نیاز بس کا اہتمام جس مومنین کی طرف سے کیا گیا ہے جن جن مومنین مومنات کی طرف سے اپنی بارگاہ میں قبول فرما اس کا جو ہدیہ ملے ان کے مرحومین کو ایصال ثواب کرتے ہیں ان کے جوار معصومین میں جگہ عطا فرما یا اللہ تجھ واسطہ محمد وال محمد کربلا کی زیارت کے بعد ہم شام کی زیارت کرنا چاہتے ہیں مولا ہم سب کو کربلا کے بعد شام کی زیارت نصیب فرما یا اللہ تجھ واسطہ محمد وال محمد کا جو بیمار ہیں ان کو شفا کلی عطا فرما جو بے گھر ہے ان کو گھر عطا فرما جو بے زر ہے ان کو زر عطا فرما جو بے اولاد ان کو اولاد عطا فرما یا اللہ جس مومنین مومنات نے ہمارے پر ذمہ لگایا کربلا میں جاتے ہیں نواسۂ رسول کے سامنے ہمارے لیے دعا کیجیے یا اللہ ان کو بھی زیارت حسین کا شرف عطا فرما بارہ قائمہ میں زمان اجل اللہ تعالیٰ فرجہ کے دہور میں تعظیم فرما ہمیں ان کے انصار میں شمار فرما ہماری اس کلی عبادت کو قبول فرما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما ہاں جی مولا آپ سب کو نصیب کرے انشاءاللہ لنگر و نیاز
کربلا کی سرزمین میں زمین حیدر محمد جواد کرمانی کے لیے دعا Thank you.
لبن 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 اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرجه کربلا کی سرزمین پہ حاضان حرم امام حسین سے لنگر نیاز جاری ہے اللہ آپ سب کو ایسا لنگر کربلا میں نصیب کرے میری دعا ہے انشاءاللہ Ladies, please. میرے مولا حقہ حسین کا روزہ مبارک شب جمعہ کے یہ خوبصورت مناظر جہاں پر لنگر و نیاز اور بہترین اتمام کیا گیا اور آپ کے سامنے حضرت عباس علمدار کا گنبد آپ کے دل میں جو بھی مراد ہیں مولا عباس سے مانگے انشاءاللہ پوری ہوگی جو ابھی تک مراد پوری نہیں ہوئی ہے مولا عباس وہ مراد آپ کی پوری کرے الہی آمین میں آپ کو مولا حسین کے روزے کے اندر بھی لے کے جا رہا ہوں اور انشاءاللہ میں دعا ہوں تمام مومنین کے لیے خصوصا جن کی طرف سے آج یہ بس اور لنگر نیاز کا اہتمام کیا گیا کربلا میں سمینہ حیدر محمد جواد کرمانی بشرا علی اور اس کے اہل خانہ اس طرح کی ہم پرچی بناتے ہیں جس میں جس کی طرف سے یہ بس یا لنگر نیاز کا اہتمام ہوتا ہے یہ زری میں ڈالتے ہیں محمد بشرا علی محمد جواد کرمانی یہ مولا عباس یا مولا حسین کی زری میں تمام مومنین جو جس نے لنگر کیا وہ ڈالتے ہیں اور مولا کے روزانہ دو رکعت نماز بھی پڑھتے ہیں زیارت بھی پڑھتے ہیں دعا بھی کرتے ہیں سامنے حضرت عباس علمدار کا روزہ اور میں جا رہا ہوں ذریعہ حضرت عباس پر اس کے بعد انشاءاللہ مولا حسین کے روزے میں سلامی کے لیے جاؤں گا اور آپ کے لیے دعا کی جائیں گے انشاءاللہ اچھا کہاں کیا حال ہے ٹھیک ہے آپ فرسٹ کلاس کہاں سے ہیں آپ پاکستان ماشاء اللہ عباس
قلمدار کے روزے میں جا رہا ہوں یہاں پہ چپل جمع کرنی ہوتی ہے موبائل جمع کرنی ہوتی ہے ایسی کوئی چیز جو اندر جانا منع ہے ان کے لیے جگہ بھی یہاں پر ہوتی ہے بیگ وغیرہ سامان وغیرہ جو اندر لے جانا صحیح نہیں ہے تو یہاں پہ جمع کرتے ہیں فری آف کاسٹ ہوتا ہے چپلیں جمع کرنی ہوتی ہے موبائل جمع کر سکتے ہیں اگر آپ کا دل کرے لے جا سکتے ہیں بڑا ہی پرسکون منظر ہے اندر کے مناظر بھی آپ کو دکھاتا ہوں آپ کے دل کو سکون مل جائے گا روح کو شوز اتارو شوز اتارو اتارو جا رہے مولا عباس کے اندر روزے پر دعا کرنے کے مولا عباس علمدار کے روضے پہ جا رہا ہوں سمینہ حیدر سسٹر کی دعا کے لیے اللہ ان کو صحت زندگی دے حد عباس کی زیارت بار بار نصیب کرے محمد جواد کرمانی کے لیے دعا اللہ ان کو بھی صحت زندگی دے جس طرح ان کی ماں کی خواہش ہے وش ہے اللہ پاک ان کی وہ وش پوری کرے جو بھی مشکلات اس گھر میں ہیں دونوں گھر میں اللہ ان سب کی مشکلات کو آسان فرما الہی آمین بہت ہی خوبصورت بیوٹیفل چادر یہاں پر در عباس میں دیکھنے کو ملی ہے زیارت کرنے کو ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت منظر شب جمعہ کا حیدر کے لیے دعا ہے اللہ ان کو صحت دے مولا عباس ایک غریب تھے جو گھر والے سسٹر کے لیے دعا محمد جواد کرمانی کے لیے دعا اس کی پوری فیملی کے لیے دعا ہے مولا عباس کے لیے حرم امام حسین علیہ السلام نے میں دعا گو ہوں اپنی بہن سمینہ حیدر جن کی طرف سے یہ آج بس لنگر نیاز اور تمام نے تمام کیا گیا اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے میں دعا گو ہوں محمد جواد کرمانی ان کی والدہ ان کے والد محترم مرحوم کے لیے اور ان کے اہل خانہ کے لیے محمد جواد کرمانی کو اللہ سے زندگی عطا کرے وہ جملہ مومنین مومنات جو دیکھ رہے ہیں کہ گھر میں کوئی مریض ہے ان کے شفا کے لیے جو آنا چاہتے ہیں ان کی زیارت کے لیے جو پریشان حال ہیں ان کی حاجت کے لیے مولا حسین کے روضے پہ آپ سب کے لیے دعائیں بڑا خوبصورت منظر ہے یہاں پر پرسکون ماحول بندہ ٹھان سانس لے تو جیسے لگتا ہے کہ گویا جنت میں جنت کی ہوائیں یقیناً جہاں میرے مولا حسین ہے وہاں جنت ہے کیونکہ رسول خدا نے فرمایا الحسن والحسین سید شباب اہل جنت جنت کے جوانوں کے سردار ہیں حسن حسین جہاں جنت ہوگی وہاں حسین ہوگا
جہاں حسین ہوگا وہی جنت ہوگی.